السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ آج عید مبارک کا دن ہے اور یہ بلدیہ ٹاؤن 7 نمبر قبرستان ہے، اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں قبرستان کے باہر کس قدر گندگی اور یہ کچرا کنڈی اور کس قدر غلاظت یہاں پر موجود ہے۔ یہ 7 نمبر قبرستان ہے۔ یہ دیکھیں آپ، کوئی صفائی کا نظام نہیں ہے، اور آج کا یہ عید مبارک کا دن ہے، عید الفطر کا دن، اور نماز کے بعد سب جو ہے یہ اپنی مرحومین کی قبر پر آ رہے ہیں۔ قبرستان کے باہر آپ دیکھ سکتے ہیں کتنی گندگی نظر آ رہی ہے یہاں پہ، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ناظرین، یہ دیکھیں آپ، یہ حال ہے قبرستان کا۔